صاف پانی کمپنیز کی تشکیل کا سلسلہ جاری۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے صاف پانی اتھارٹی تشکیل دینے کی منظوری دے دی۔ دستاویزات کے مطابق صاف پانی کمپنیز کے اثاثے منتقل کر دیے جائیں گے۔ حکومت کے اس اقدام سے صاف پانی کمپنی اسکینڈل کی یاد تازہ ہو گئی۔ تمام محکموں کے فلٹریشن پلانٹس کا انتظام ایک ہی اتھارٹی کے سپورٹ کیا جائے گا۔ آفٹرنون اسکولوں کے اساتذہ کے لیے یکم اگست سے ٹریننگ کا آغاز ہوگا۔ قائد اکیڈمی فار ایجوکیشن ڈیولپمنٹ 1800 اساتذہ کو ٹریننگ فراہم کرے گی۔ 6 روزہ ٹریننگ 3 مراحل میں 22 اگست تک فراہم کی جائے گی۔ اساتذہ کی حاضری کے لیے ایجوکیشن اتھارٹیز کو مراسلہ جاری۔